مستقلی ہے حق کا ہمارا مستقلی ہے حق کا رہیں گے مستقلی ہے حق کا رہیں گے مستقلی ہم حق کے رہیں گے مستقلی ہے دیواریں دیواریں گے مستقلی پرچے کاٹو مستقلی جیل میں ڈالو مستقلی شہید کر لو مستقلی ہم حق کے رہیں گے مستقلی ہم حق کے رہیں گے مستقلی ہم حق کے رہیں گے مستقلی ہے حق کا ہمارا مستقلی ہم لگ کے رہیں گے ہے حق کا ہمارا مستقلی تم کچھ بھی کر لو مستقلی ہم نہیں اٹھیں گے مستقلی ہم نہیں جھکیں گے مستقلی ہم نہیں رکیں گے مستقلی ہم لگ کے رہیں گے مستقلی ہم لگ کے رہیں گے مستقلی ہم لگ کے رہیں گے مستقلی ہے حق کا ہمارا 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 مستقلی تم بچے کاٹو مستقلی تم جیل میں پھینکو مستقلی تم شیلنگ کر لو مستقلی تم ڈنڈے مارو مستقلی تم چابی کر لو مستقلی ہم نہیں رکیں گے مستقلی ہم نہیں جھکیں گے مستقلی پلتار بھی سن لے مستقلی گورنر سن لے مستقلی عمران سن لے مستقلی ہم لگ کے رہیں گے مستقلی راج سن لے مستقلی ہم نہیں جھکیں گے مستقلی ہم نہیں رکیں گے مستقلی ہم لگ کے رہیں گے مستقلی ہم لگ کے رہیں گے مستقلی ہے حق کا ہمارا مستقلی ہے حق کا ہمارا مستقلی ہے حق کا ہمارا مستقلی ذرا پیار سے بولو مستقلی ذرا پیار سے بولو مستقلی کے بولو مستقلی للکار کے بولو مستقلی للکار کے بولو مستقلی للکار کے بولو مستقلی